आओ बयान की तरफ चलते हैं, ध्यान से सुनो। हदीस पाक में आता है जब ईद की नमाज के लिए कपड़े पहनकर घर से निकलो तो यूं कहते हुए निकलो, अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। मैं खुदा की बड़ाई बयान करते चलो, मैं खुदा की अजमत बयान करते चलो। और मेरी बात नहीं, पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब लोग रमजान का इकराम करते हुए, रोजे रखते हुए, कुरान की तिलावत करते हुए रमजान को पूरा कर लेते हैं तो अल्लाह पाक अपने फरिश्तों को हुक्म देते हैं, जाओ मेरे बंदों को आज रास्ते में खड़े होकर मेरे बंदों से मुसाफे करो, मेरे बंदों से मुसाफे करो। और यूं आता है हदीस पाक में, अल्लाह पाक के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब लोग ईद की खुशी मनाते हुए चलते हैं तो अल्लाह पाक पूछते हैं फरिश्तों से कि आज मेरे बंदे बड़े खुश खुश नजर आते हैं, क्या बात है? कि रब्बुल आलमीन तेरी अता थी, तूने करम किया, ताकत दी, हिम्मत दी, इन्होंने रमजान का इकराम किया, एहतराम किया, रोजे रखे, तरावीह पढ़ी, कुरान पढ़ा और आज खुशियां मनाते हुए नमाज पढ़ने चले हैं, सजदे शुक्र अदा करने चले कि मेरे लिए नमाज पढ़ेंगे, कहा तेरे लिए पढ़ेंगे। आवाज आती है, आओ जमीन आसमान के फरिश्तों गवाह हो जाओ, मैं खुदा ने इन सबको माफ कर दिया, मैं खुदा इन सबको माफ कर चुका हूं। तो खुदावंद आलम की कितनी बड़ी करीमी, कितनी बड़ी रहीमी। और दो चीजों का हुक्म दिया ईद के दिन, एक सदकातुल फितर अदा करो, ईद की नमाज से पहले पहले अदा कर देना चाहिए, बाद में जो अदा करेगा मकरूह होगा, अदा तो करना पड़ेगा फिर भी। हर वो बच्चा जो ईद की सुबह सादिक से पहले पैदा हो गया उसकी तरफ से भी वही सदकातुल फितर देना पड़ेगा जो बड़े की तरफ से दिया जाता है। इसमें क्या हिकमत है? अल्लाह पाक के फरिश्ते भी नहीं खाते, न खुदा कुछ खाता पीता है, न वो गरीब है, न उसे कपड़े बनाने। अल्लाह पाक ने फरमाया कि तुम्हारे अंदर जो गरीब लोग हो उनकी भी ईद मन जाए। जो तुम्हारे गरीब हैं तू मेरे बंदे की हमदर्दी कर, मैं तेरी हमदर्दी करूंगा। तू मेरे बंदे की प्यास बुझा, मैं तेरी क़यामत की प्यास बुझा दूंगा। तू मेरे बंदे की भूख का इलाज कर, मैं क़यामत की धूप का इलाज कर दूंगा। तू मेरे बंदे को कपड़ा पहना, मैं क़यामत के दिन तुझे जन्नत का जोड़ा पहना दूंगा। तो खुदावंद करीम ने ये सारी चीजें बंदों की हमदर्दी के लिए फरमाई। सरकार दो आलम सब कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद की नमाज के लिए तशरीफ ले जाने लगे तो आपने देखा कि बच्चे खेल रहे हैं और एक बच्चा दीवार से लगकर रो रहा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बच्चे से पूछा कि तू क्यों नहीं खेलता भाई? वो कहने लगा जी मेरी तो खुशी कोई नहीं, बाप मेरा नहीं, माँ मेरी नहीं, मैं तो यतीम हूं, मैं क्या खेल लूं और क्या खुशी मनाऊं, मेरी तो कायनात ही उजड़ गई। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुख हुआ, सदमा पहुंचा। और क्यों पहुंचा? लो आज आपको एक नई बात सुना दें, पता नहीं जिंदगी में फिर मुलाकात का मौका है या नहीं। हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद माँ के पेट में छोड़कर हुजूर को रुखसत हो गए दुनिया से, यानी हुजूर माँ के पेट में यतीम हो गए। तो आप कहोगे ये तो हमेशा हम सुनते हैं। अगली सुनो, सैयदा हलीमा के यहाँ आपने परवरिश पाई रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। वो कितनी मुकद्दरों वाली माई थी जो सरकार को एक एक दिन में सैकड़ों मर्तबा बोसे देती थी। और जब आप चलने लगे तो मक्के में हजरत आमना ने अपने पास रख लिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हुजूर की वालदा माजदा ने। हुजूर की वालदा मदीने मुनव्वरा की थी, यानी हुजूर का ननिहाल मदीने में था। सैयदा आमना का जो पैका है, मैका है, वो मदीना है। तो मदीने में लेकर के गई है हजरत आमना हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अल्लाह गनी हो। और फिर गोद में लेकर हजरत अब्दुल्ला की कब्र पे गई है, यानी हुजूर के वालिद की कब्र पे गई है। हजरत आमना उंगली पकड़ के लेके गई है रहमत दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की, और वहां कब्र पे रोई है, अब्दुल्ला ओ अब्दुल्ला, आकाश तू अपने बच्चे को देख लेता, चौदहवीं का चांद शर्माता है तेरे जवान के मुकाबले में। अब्दुल्ला तेरे यतीम का जगमगाना तो देखो, इसकी चेहरा तो देखो, इसका खूबसूरत दिल डौल तो देखो।
روئی ہے حضرت آمنہ حضرت عبداللہ کی قبر پہ کھڑی ہو کر. حضرت آمنہ کو یہ تو پتہ نہ تھا کہ میں تو باپ کے صدمے کو رو رہی ہوں کہ میرا بیٹا یتیم ہو گیا، 1-2 دن میں ماں بھی چلی جائے گی، 1-2 دن میں ماں بھی چلی جائے گی. سید آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ وہی مدینے میں بیمار ہوئی، اور اتنی بیمار ہوئی، یوں لکھا علماء نے، سامنے حضور تشریف فرما ہے اور آمنہ دیکھ کے رونے لگی، بیٹا ایک یتیم اور ایک پردیس میں، ایک تو آگے یتیم اور ایک پردیس، اور میں ماں بھی تجھے چھوڑ کے جا رہی ہوں. علماء نے لکھا ہے کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی آسمان کی طرف کبھی اپنی امی کی طرف دیکھتے تھے اور کبھی آسمان کی طرف دیکھتے تھے، گویا خدا سے پوچھتے تھے میرے اللہ یہ کیا ہو رہا ہے، باپ تو پہلے نہ تھا، ماں بھی چل رہی ہے. سید آمنہ نے بھی جواب دے دیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اس لیے صدمہ پہنچا، اس لیے دکھ پہنچا کہ آپ نے یتیمی دیکھی تھی، آپ بے وارث دنیا میں رہے تھے. اس تاکہ میں سے بچوں کو دمکاؤ نا، یہ جمعے کے دن اور ایسے موقع پتہ نہیں کہاں سے اکٹھے ہو جاتے ہیں. تو میں عرض کر رہا تھا کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس یتیم بچے کو دیکھا جو دیوار سے کھڑا ہو کے رو رہا تھا. آپ نے پوچھا تو کیوں نہیں کھیلتا؟ کہنے لگا جی میری تو خوشی کوئی نہیں. بس آپ نے اس بچے کی انگلی پکڑی اور گھر لے گئے، اور وہاں جا کر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا تیرا میرا بیٹا کوئی نہیں، اللہ نے بیٹا دے دیا، اسے اپنا بیٹا بنا لے. اسے نلایا دلایا، کپڑے پہنائے، اور حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی رحمت والی انگلی اس کے ہاتھ میں دے کر پھر لے کے چلے، اور انہی بچوں کے پاس سے گزر ہوا جو پہلے کھیل رہے تھے. وہ سارے بچے دوڑ کر آئے اور اس بچے سے کہنے لگے کہ یہ کیا کمائی کر لی، یہ کیا کمائی کر لی. بچہ کہنے لگا میرے باپ آج کے بعد کالی کملی والے ہیں، میری اماں آج کے بعد عائشہ صدیقہ ہے، میں یتیم تھا، انہوں نے مجھے اپنا بیٹا بنا لیا، میں ان کے گھر میں گیا کھا پی کر آیا ہوں، آج میری سب سے بڑی خوشی ہے، کسی کا ابا بلال ہے، کسی کا ابا فاروق ہے، کسی کا ابا طلحہ ہے، کسی کا ابا سلمان فارسی، کسی کا ابا زبیر ہے، کسی کا ابا عبد الرحمن ابن عوف ہے، کسی کا ابا حضرت سعد ابی وقاص. لوگوں آج کے بعد میرا ابا کالی کملی والا ہے. ان بچوں کو بھی اتنی قدر تھی کہ وہ سارے بچے رونے لگے اور کہنے لگے کاش آج ہم بھی یتیم ہوتے، کاش آج ہم بھی یتیم ہوتے، آج ہمارے بھی حضور باپ بن جاتے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ جل شانہ کا کروڑا احسان اور شکر ہے کہ اس کی توفیق اور عنایت سے رمضان المبارک کے ہم نے روزے رکھے، تراویاں پڑھی، قرآن پاک کی تلاوت کی، صدقہ زکوٰۃ خیرات کیا. اللہ تعالیٰ ہر عبادت کو اپنی مہربانی سے قبول فرمائے اور اس کو اجر عظیم کا ذریعہ بنائے. حقیقت یہ ہے کہ رمضان المبارک بھی غمخواری کا مہینہ ہے اور صبر کا مہینہ ہے، تو اللہ کے ذکر کرنے کا مہینہ ہے. ویسے بھی ایک آدمی کو مہینہ بھر عادت ڈالنے سے عادت پڑ جاتی ہے، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ وہ عید کے بعد سب چیزوں کو چھوڑ بیٹھے. حدیث پاک میں آتا ہے کہ عمل اللہ کے یہاں وہ مقبول ہے جس میں دوام ہو، جس میں ہمیشگی پائی جاتی ہو. کسی نے حضرت مولانا محمد قاسم صاحب نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ حضرت نماز پڑھ کے خالی چلے جاتے ہیں، معلوم نہیں قبول ہوئی کہ نہیں. تو بڑا اچھا جواب ارشاد فرمایا اگر ظہر کے بعد عصر کی نماز کی توفیق ہو گئی تو سمجھو ظہر کی اللہ نے قبول کی تو عصر کی توفیق دی، اگر عصر کے بعد مغرب کی نماز کی توفیق ہو گئی تو سمجھو کہ عصر کی نماز اللہ نے پہلے قبول کر کے پھر مغرب میں آنے کی توفیق دی.
تو جن لوگوں نے رمضان المبارک میں بڑی دل جمی سے، خوش شوق سے، ذوق سے نمازیں پڑھی، اب اگر نمازیں پڑھتے رہیں گے تو سمجھو کہ رمضان کے مہینے کی نمازیں قبول ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ پہلے قبول فرماتے ہیں اور پھر اجر کی اور اس کے دوبارہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرماتے ہیں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگرد تھے، حضور کی صحبت میسر تھی، آپ کو تو زندگی بھر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خام میں بھی زیارت نہیں ہوئی، اور صحابہ کرام وہ خوش نصیب جماعت ہے جن کو ایک ایک دن میں کئی مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوتی تھی۔ اس جماعت کے بارے میں آپ کو کیا بتاؤں جنہوں نے 23 برس تک امام الانبیاء کے پیچھے کھڑے ہو کر نمازیں پڑھی، سارا قرآن کریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یاد کیا، اللہ مسائل پوچھتے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، مرید بننے کے لیے آتے تو تیرا پیر چشتی ہوگا، میرا پیر نقشبندی ہوگا، کسی کا پیر قادری ہوگا، کسی کا پیر سہروردی ہوگا، صحابہ کرام کا پیر امام الانبیاء مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ یہ اتنی بڑی خوش نصیب جماعت تھی جن کا انتخاب خداوند عالم نے خود فرمایا، اپنے نبی کے لیے جماعت بھی اللہ کا انتخاب ہے، خود